देख रही हैं बोल न्यूज। मैं हूं शुमाइला अरशद। मैं हूं महरुख शहरियार। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले अहम खबर शामिल करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान के सरकारी दौरे पर तेहरान में इस वक्त मौजूद हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरान के वजीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी से अहम मुलाकात हुई है, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। मुलाकात में वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी उनके हमरा दिखाई दे रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान के सरकारी दौरे पर तेहरान में मौजूद हैं, जहां फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरान की वजीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी से अहम मुलाकात हुई है, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा इस मुलाकात में वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। आपको बताएं कि अमेरिका ईरान कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें एक मरतबा फिर से अहम मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। ज़राए बता रहे हैं कि ईरान और अमेरिका दोनों जंग से निकलने और आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए मुज़ाकरात चाहते हैं। अमेरिकी सदर और ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने की दरख्वास्त कर दी है। पाकिस्तान दोनों फ़रीक़ैन को इस्लामाबाद मफ़ाहिमती याददाश्त के 14 नुकात की जानिब लाने की कोशिश कर रहा है। और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद साहब। मसूद साहब, आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बताइएगा, ईरान और अमेरिका दोनों एक बार फिर से पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वजीर दाखिला भी ईरान के सरकारी दौरे पर हैं। क्या उम्मीद रखी जा सकती है इस बार? ये बहुत ही क्रूशियल किस्म का इसको दौरे को आप कह सकते हैं, और स्पेशली देखा जाए तो खास तौर पे आज अनाउंसमेंट हुई है सैंक्शन जो इकोनॉमिक डे की बात की है। प्रेसिडेंट ट्रम्प ने बात की थी, और आज उनके जो सेक्रेटरी है स्कॉट बेसेंट, उन्होंने अनाउंसमेंट करनी, सो उससे पहले ये वहां पे गए हुए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट उस पॉइंट ऑफ व्यू से है। और फिर दूसरा ये भी है कि आप देखें स्टेल में कोई प्रोग्रेस नहीं है स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के सिलसिले में, और वहाँ पे ग्लोबल इकोनॉमी स्टेक पर लगी हुई है। तो उस देखें फील्ड मार्शल का इसलिए इम्पोर्टेंट है कि ये चौथा विजिट है उनका। अप्रैल में भी गए, मई में अभी फिर गए, फिर जुलाई में जब फ्यूनरल था आयतुल्लाह अली ख़ामनेई का, उसमें भी मौजूद थे। तो देखें कि उनका ये रिपीटेड एंगेजमेंट शो करता है विद ईरानियन लीडरशिप के साथ, और पाकिस्तान एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल इसमें अदा कर रहा है। पाकिस्तान ट्राइंग टू कीप द कम्युनिकेशन चैनल्स ओपन और मेडिएशन एफर्ट्स को जिंदा रखना चाहता है, और प्रिवेंट करना चाहता है कॉन्फ्लिक्ट इन द मिडिल ईस्ट, और कोई मजीद इसमें गड़बड़ ना हो, और स्पेस देना चाहता पाकिस्तान चाहता है कि एक स्पेस क्रिएट की जाए फॉर डिप्लोमेसी। सो मेरा ख्याल उस व्यू से देखा जाए तो पाकिस्तान का फील्ड मार्शल का एक बड़ा इसमें कलीदी किरदार है, और पाकिस्तान एट द सेम टाइम देखें बैलेंसिंग एक्ट भी है। पाकिस्तान के जो क्लोज रिलेशंस है विद स्टेट्स के साथ, सऊदी अरब के साथ, तुर्की के साथ, अब ईरान के साथ भी वही है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं मसूद साहब, आपका पॉइंट आ गया। साथ ही रहेगा अब्दुल्ला हमीद कुल साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। कहिएगा, एक ऐसे वक्त पर ये दौरा किया जा रहा है, इसकी टाइमिंग को इसलिए इंपॉर्टेंट करार दिया जा रहा है कि एक तो ये कि ये ईरान की ख्वाहिश पर हो रहा है और बगैर किसी तातुल के फील्ड मार्शल ने फौरी तौर पर वहाँ जाने का फैसला किया। सेकेंडली ये कि जहाँ पर ईरान की जानिब से ये मौक़िफ़ था कि कोई तीसरा फरीक नहीं होगा, हम मुज़ाकरात नहीं कर रहे हैं, ऐसे में हम देखते हैं कि खुद ही बुलाया जाता है फेस सेविंग के लिए। जाहिर है कहा जा रहा है कि अब इस मामले को आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि ज़्यादा देर तक ये मामला चल नहीं सकता। बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में फेस सेविंग तो दोनों को चाहिए। दोनों, पहली बात यह है कि दोनों फरीकैन अपने आप को ये नहीं साबित कर सके कि वो मुकम्मल तौर पर फतह याब हो चुके हैं। ना ही अमेरिका ताकत के इस्तेमाल के बावजूद, इसराइल की मदद के बावजूद वो कब्जा कर पाया ईरान के ऊपर, या हुर्मुज़ तक तो वो खुलवाने में नाकाम रहे, बाकी को तो छोड़ ही दें। ना ही वो जितने भी मकासद थे जिसके अंदर हुकूमत की तब्दीली थी वगैरह वगैरह, वो सब उनके अभी तक तो नाकाम हुए। उनके मुताबिक तो वो कई दफ़ा उनकी एयरफोर्स, नेवी, आर्मी, IRGC को ख़त्म कर चुके हैं, लेकिन पता नहीं फिर कहाँ से ये लोग आ जाते हैं। हाउएवर, इस टाइम पे फील्ड मार्शल साहब तो पहले भी अपने मकासद में कामयाब हुए थे। तनहा हुर्मुज़ उन्होंने खुलवाई थी। ये अलग बात है कि फिर अमेरिका ने अपने कमिटमेंट्स को ऑनर नहीं किया और हुर्मुज़ की दोबारा बंदिश हो गई। फिर हमने देखा कि किस तरीके से अब इलेक्शन आ रहे हैं, अमेरिका को भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। मशरिक़ वुस्ता के अंदर अवाम जो है वो अब अपनी हुकूमतों से मुतालबा करते नज़र आ रहे हैं कि इस जंग को रोका जाए। साथ ही साथ ईरान के अंदर भी मुश्किलात में इजाफा हो गया। 90% जो तेल
ان کا چین لے رہا تھا، اب وہ چین جو ہے وہ نہیں لے رہا، تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا ان کے لیے دھچکا ہے۔ دوسری جانب امریکہ کی پابندیاں تو پہلے بھی تھیں، اس سے تو ان کو فرق نہیں پڑا، لیکن اب جو پابندیوں کا نیا دائرہ کار وہ بنانا چاہتے ہیں، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو دیگر ممالک بھی ان کے ساتھ اگر ٹریڈ کریں گے تو ان کو بھی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب کتنے ممالک اس بات پہ لبیک کہتے ہیں؟ ابھی تک تو صرف یو اے ای نے کہا ہے، باقی تو کسی ملک نے جو ہے ان کو جواب نہیں دیا، جس طرح سے ماضی میں جب ہرمز کی بندش کے لیے انہوں نے کوریا اور جاپان سے مانگا تھا کہ وہ نیول بلاک۔ بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ دونوں ممالک اب چاہتے ہیں کہ اس جنگ سے نکلیں، اور اس کے لیے وہ پھر سے پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں۔ عبداللہ حمید گل صاحب اور مسعود احمد صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ بانی پی ٹی آئی کے نجی اسپتال سے علاج کے معاملے کے بعد اڈیالہ جیل کے مزید 3 قیدی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے۔ عدالت نے تینوں درخواستوں پر اڈیالہ جیل حکام سے جواب طلب کر لیا۔ سماعت 27 اگست تک ملتوی کر دی گئی۔ اڈیالہ جیل کے مزید 3 قیدی عدالت پہنچ گئے۔ نجی اسپتال سے علاج کی درخواست۔ بانی پی ٹی آئی کے نجی اسپتال سے علاج کے فیصلے کے بعد اڈیالہ جیل کے مزید 3 قیدی بھی اپنے بنیادی حقوق کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے۔ جسٹس محمد آصف نے الیاس خان، محمد اسماعیل خان اور اویس الطاف کی درخواستوں پر سماعت کی۔ وکیل نے موقف اختیار کیا کہ درخواست گزار مہلک بیماری میں مبتلا ہے، 2 ماہ سے 10 مرتبہ اسپتال لے جانے کے باوجود افاقہ نہیں ہوا۔ بیماری کا علاج فی الحال شفا اسپتال میں ممکن ہے، جبکہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت سرکاری اسپتال میں علاج ممکن نہ ہو تو قیدی کو نجی اسپتال منتقل کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے قیدی کے وکیل نے بتایا کہ قیدی بخار اور دل کے مرض میں مبتلا ہے، سرکاری اسپتال میں مناسب علاج ممکن نہیں، شفا اسپتال منتقل کیا جائے۔ ایک اور درخواست میں 9 سال سے اڈیالہ جیل میں قید محمد اسماعیل نے دبئی میں مقیم بھائی سے واٹس ایپ کال کے ذریعے بات کرانے کی درخواست کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تینوں درخواستوں پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے رجوع کرتے ہوئے جیل حکام کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت نے درخواستوں پر مزید سماعت 27 اگست تک ملتوی کر دی۔ اور اب آپ کو یہ بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی کی اسپتال منتقلی کے معاملے پر عظمیٰ خانم کی توہین عدالت درخواست کو تاحال کیس نمبر الاٹ نہ کیا جا سکا۔ بیرسٹر گوہر اور لطیف کھوسا نے رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات بھی کی ہے۔ ملاقات میں توہین عدالت پٹیشن کو کیس نمبر الاٹ کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں بیرسٹر گوہر نے کہا کہ بانی کو پیمز لے جانا سپریم کورٹ کے حکم کی واضح خلاف ورزی تھا۔ رجسٹرار نے فائل آج ہی چیف جسٹس کے سامنے رکھنے کی یقین دہانی کروا دی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ کے حکم کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا دیکھ رہی ہے کہ سپریم کورٹ اپنے حکم پر عمل کروا پاتی ہے یا نہیں۔ ہم کوئی سیاست نہیں کرتے، بڑا سمپل کہ خان صاحب کی صحت پہ لائٹلی نہ لو۔ آپ صحت سے بارے میں لائٹ لیں گے تو یہ مزید ایسا نہیں چل سکتا۔ 10 مہینوں سے ملاقاتیں بندے، بہنوں کی ملاقاتیں بندے، فیملی کی ملاقات بندے، فروری 2025 سے لیڈرشپ کی ملاقات بندے۔ یہ انتہائی غیر انسانی سلوک ہے۔ ہم سپریم کورٹ کے آئے تھے اور ہم نے کہا تھا ہمارا آرڈر امپلیمنٹ کریں۔ وہ جس طریقے سے بھی وہ امپلیمنٹیشن آج بھی ہوئے، اور ہم سپریم کورٹ کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری آرڈر کو امپلیمنٹ کریں۔ دیکھو پارٹی کس نے پارٹی ہونا ہے، یہ وکلاء کا کام ہے، وکلاء کس کو پارٹی بنائے کس کو نہ بنائے۔ ہمارا آرڈر امپلیمنٹ ہونا ہے اور آرڈر امپلیمنٹ۔ آزاد کشمیر اسمبلی کی 7 مخصوص نشستوں کے نتائج سامنے آ گئے۔ خواتین کی نشستوں پر مسلم لیگ نون کی 3 امیدوار مریم خان، مریم ادریس اور سہرش قمر، جبکہ پیپلز پارٹی کی فرزانہ یعقوب اور زوبیہ خورشید کامیاب ہو گئیں۔ ٹیکنوکریٹ کی نشست پر مسلم لیگ نون کے افتخار گیلانی 26 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، جبکہ علماء و مشائخ کی نشست پر مظہر سعید نے بھی 26 ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کی۔ اور ابھی خبر یہ ہے کہ 40 منصوبوں میں بے ضابطگیوں کی تحقیقات کے لیے FIA کو خط لکھا جائے گا۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے اقتصادی امور نے طے کر لیا ہے۔ سینیٹر سیف اللہ ابڑو کا کہنا ہے کہ FBR میں بڑی کرپشن FIA نے پکڑی ہے۔ فاٹا اور پاٹا میں 320 ارب روپے کی ٹیکس چوری ہوئی ہے۔ FBR کی جانب سے معلومات نہ دینے پر تحقیقات FIA کے سپرد کی گئی ہیں، جو 2 ماہ میں رپورٹ پیش کریں گی۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے اہم ملاقات کی، جس میں صوبے کی صورتحال اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر گفتگو کی گئی۔ اس کے علاوہ باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی معاملات بھی زیر غور آئے۔ اس ملاقات میں رانا ثناء اللہ اور محمد اورنگزیب سمیت دیگر رہنما اور حکومتی ارکان بھی شریک تھے۔
اور اب ذرا افسر شاہی کی موجیں آپ کو بتاتے ہیں۔ 33 ریٹائرڈ افسران بیرون ملک غیر ملکی کرنسی میں پینشنز وصول کر رہے ہیں۔ ریٹائرمنٹ کے بعد بیرون ملک منتقل ہونے والے 33 اعلیٰ افسران کو حکومت پاکستان کی جانب سے غیر ملکی کرنسی میں پینشن کی ادائیگی کا انکشاف سامنے آیا ہے۔ وزارت خارجہ کی پارلیمنٹ میں پیش دستاویزات کے مطابق بیرون ملک مقیم ان افسران کو سالانہ 34 کروڑ 21 لاکھ روپے کے برابر پینشن ادا کی جا رہی ہے۔ دستاویزات کے مطابق بعض ممالک میں ریٹائرڈ افسران کو پینشن ملکی کرنسی میں بھی دی جاتی ہے، تاہم ایسے افسران کی تعداد کا ریکارڈ وزارت خارجہ کے پاس موجود نہیں ہے۔ آپ کو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ 33 ریٹائرڈ افسران ایسے ہیں جو کہ بیرون ملک موجود ہیں اور غیر ملکی کرنسی میں پینشن وصول کر رہے ہیں۔ اسی پر مزید بات کریں گے، فہد چودھری ہمیں جوائن کریں۔ فہد، یہ تو بہت بڑا انکشاف ہے، بتائے گا اس حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی دیکھیے، خارجہ کی جانب سے جو دستاویز جمع کروائی گئی ہے اس کے مطابق 33 اعلیٰ ریٹائرڈ افسران بیرون ملک منتقل ہونے کے باوجود غیر ملکی کرنسی میں حکومت پاکستان سے پینشن وصول کر رہے ہیں۔ مختلف حکومتی محکموں سے ریٹائر ہونے والے 33 افسران اس وقت بیرون ملک مقیم ہیں اور ان افسران کو متعلقہ غیر ملکی کرنسی میں حکومت جو ہے وہ پینشن ادا کرتی ہے۔ کئی ممالک میں رہنے والے افسران کو حکومت جو ہے وہ پینشن کی ادائیگی ملکی کرنسی میں بھی کرتی ہے، لیکن ان افسران کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ اس دستاویز میں شامل نہیں کی گئی اور غیر ملکی کرنسی میں پینشن حاصل کرنے والے افسران کو حکومت 34 کروڑ 21 لاکھ روپے سالانہ ادائیگی کرتی ہے۔ جی ٹھیک ہے فہد، بہت شکریہ آپ کا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔